سٹارٹ آوازی گجر فیس بک لائیو چینل تو تھارو میزبان بشارت چوہان حاضر ہے اج کو پروگرام قوم کا مسائل اج ہماری ٹیم ڈسٹرکٹ انت ناگ کا دور دراز علاقہ گجر بستی کھڑم مسجد پچھلا کئی سالوں میں لگاتار پانی کی مشکلات ہیں تم ناظرین دیکھ سکیں خالی کہ نہیں اور مانا نہ تم نہ اگیا بھی دسنگا کی کئی مشکلات ہیں مارا نہ کچھ بستی کا جڑا ہمارا بزرگ یا بڑا ہے تو وی جڑے میں انہاں دو ناظرین سنا انہاں دو کی تم نے کے کے مسائل ہیں کے نہ دے رہے میرے نام جی عبدالرشید کھٹانا عبدالرشید کھٹانا کے کے مشکلات ہیں جناب سب سے بڑی اپنا پانی کی مشکلات ہے اچھا پانی کی سختی ہے زبردست سامنے جس کا بھی مارو بڑو بارو منسٹر عبدالرحمن ویری صاحب ہے اس کا کول ہم وفد لے کے گیا پانچ دس دفعہ اس کو جو آنگنا اس کا ہم ہمسایا ہے اسے بھی در نظر ہمارا نظر انداز ہی کیا اس نے ہمدردی ہمارا کا ہی نہیں کی ہم نے بڑی سختی ہے جان مان پر ہم نے آئی گیا ہم کل کا بھی یا گورنمنٹ کا سر میں دیا ہے کہ یا اپنا سر میں دیا کہیں ہمارا مشکلات دور نہ کی ہم نے بڑی زبردست مشکلات ہے سختی ہے اس گورنمنٹ میں بھی ہم ہمارے مشکلات دور نہیں ہوئی جس کا بھائی ہم نے کیوں تو بات ہوتی ہو تو خان جی تھاری مشکلات ہم دور کریں گا تم ووٹ دو ہم کامیاب ہو جائیں تھاری مشکلات دور کروں گا جس کا بھائی ہم نے ایسا کہا چھ دفعہ ہم نے ووٹ دیتا ہم نے کامیاب کی عبدالرحمن ویری صاحب مارا ہمسایا ہوا مارا گرام کو مگر اس نے ہم نظر انداز کیا جس کا بھائی مارا لفظ کی تھی کھڑما گرام محمد دیاں گا تروا مالانا تر وقت برو پہلا تم گجرات ہو دیکھ کروں گا آج ہم چاہنا لگا بھائی گرام دے چھوڑیا ہم نے نہیں دیتا ہم نظر انداز کیا بڑا مہربانی کر کے پہلے ہمارو خیال کرا جا پکھا ننگا پہلے ہمارو خیال کرا پھر دیا کہ گران ان کو کہنا ہے کہ مارو جڑو منسٹر عبدالرحمن ویری ہے بار بار ہم نے لگاتار کامیاب کریو مگر جد وہ ووٹ لے گیا پیچھے غائب ہوا ہے وہ اتنی آ سکتا حالانکہ جو ان کو کہنا کہ مارا ہمسایا تروا گرائیاں نہ تر بورول تیتا ہی ایک ان کی مانگ ہم ہی کرا لگا ماری جانے نظر ہے ماری گل کوئی نہیں سنتا انہوں نے یہ ان کو کہنے کا مقصد تو ناظرین ہوں اگر تم نہ دس سکوں یا خالی ٹینکی ہے یا کہیں کہ ذمہ انسان نے بھی ٹینکی بڑھائی ہوئی ہے تو یا بھی ٹوٹی ہوئی ہے اور جو خاص پانی کو استعمال ہے یو کھان کو پانی استعمال کر لگا جڑا طریقہ نہ یہ انہوں کی مشکلات ہیں ناظرین جو پائپ انہوں نے یہ جوڑ جوڑ کا بدیا بھی اور انہوں نے کس طرح کی مشکلات ہیں تم خود ہی دیکھ سکتے جو دیکھ سکے ناظرین کہ بھی پائپ انہوں نے بدیا ہیں کس طریقہ کی مشکلات دیتا ہم خود ہی دے سکے مگر ان کو کہنا ہے کہ بار بار ہم جانا اہلا مقام تک گیا ڈی سی آفس گیا ہے اور منسٹر کو لے گیا مگر ہماری آواز کسی نے نہیں سنی بڑا مہربانی کر گئے جس طریقہ نہ رہتا علاقہ میں پانی کی فسلٹی ہوئی اس طریقہ نہ ہمارا نہ ہونی چاہیے ہوتا میں کیا کہنا چاہوں ہم یوں کہنا چاہوں مبارک بھی بنانا کا ڈی نہ اے پھر اس کی زندگانی نہ گورنمنٹ کا پیسہ کھائی یہ اپنا ملازمہ چلاتا اور یہ تھے ہم دھنیا نہ لگا بدا لگا بھی مبارک بیچ بنانا کا دینا مبارک اے فرین ہم نے جڑا یس کری مبارک دینا 600 میٹر بھی جو 300 میٹر کپیوں ان کو کہنا ہے کہ کوئی ملازمیت نہیں آتا جتنا بھی جا ہم آپ پر رسینہ بات گئے کم کرنے لگا برائی مہربانی کر کے جو بھی طریقہ نہ ہماری آواز ہے بس ہمی چاہیے ناظرین یا دیکھ سکیں یہ نہ یہاں پہ بدے ہوئی اور آپ پہ کم کرنے لگا ان کو کہنا کہ کوئی ملازم کوئی شخص یہاں نہیں آ سکتا اور جو بھی بارش ہوئے یہ پائپ ہمارا ٹوٹ چی ہم بار بار بجیا دے ہماری آواز کسے نہیں سنی مبارک ڈویژن نہ بیچ بنانا مبارک ڈویژن آفرین مبارک دینا جنہیں ہماری مشکلات دور کری اچھا تم میں کیا کہنا چاہوں گی ہم کیا کہنا چاہوں کہ ہماری مشکلات دور ہو جائے پائپ اپنا تقریباً 3000 فٹ دیش رہے ہیں ایک کیٹر ہمیں یہ نلکہ جوڑ رہے ہیں ہمیں ہماری مشکلات ممکنہ دور ہو سکا اور دے بغیر ہمارے چارہ کوئی نہیں ان کو کہنا کہ ہماری جڑی یہ مشکلات آئے نا کام تک بچاوی ہم نے پانی بھی بھول سکتی ہے بار بار ہم ہر ایک چیز پڑھا گیا ہر ایک نہ کیا تو ہوں اہل آواز گزرے گا واسطہ ہماری آواز جڑی ہے اہل کام تک جڑا ہمارا اسمبلی میں یا منسٹری ہماری قوم گا انہاں تکر بھی آواز پہنچا کہ گجر بکروال کی قوم کو جڑی ہے وہ کتنا انصاف کرے لگی نا انصافی کی جڑی زندگی ہے وہ گزارے لگی دیو اپنے میزبان بشارت چوہان اجازت رب رکھ